آقا علیہ السلام باندیوں اور غلاموں پر شفقت کرتے. ایک باندی تھی دیوانی, اس کے کئی کام تھے, اس کا کام کرنے والا کوئی نہیں تھا. سارے شہر مدینہ میں آقا علیہ السلام کو گھماتی. ایک دن تو آپ نے اپنے جوتے مبارک جوڑے بھی نہیں پہنے تھے, اس نے پکڑ لی اور مدینہ پاک میں ننگے پاؤں آقا اس کے ساتھ گھومتے رہے. جتنے کام اس نے کہے آقا علیہ السلام نے کر دیے. مریض لوگ پانی لے کر کھڑے ہوتے مسجد کے باہر, ٹھنڈا یخبستہ پانی, اور ہر کوئی آتا اس میں پانی ہاتھ ڈال دیں. سخت ٹھنڈا ہونے کے باوجود آقا ہاتھ ڈالتے جاتے.